بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، میں محمد سعید آپ کے ساتھ لیٹسٹ ٹرین اپڈیٹس شیئر کر رہا ہوں۔ یہ ٹرین اپڈیٹس 12 اگست 2024 کے مطابق ہیں۔ پاکستان ریلویز ہیڈ کوارٹرز لاہور نے 12 اگست کو ایک پریس ریلیز جاری کیا ہے، جس کے پیش نظر ملتان سے راولپنڈی کے درمیان چلنے والی تھل ایکسپریس 129 اپ 130 ڈاؤن کو جمن شاہ پہ 2 منٹ کا اسٹاپ دیا گیا۔ عوام کو یہ عارضی سہولت 3 ماہ کے لیے دستیاب ہوگی اور اس فیصلے پر فوری عمل درآمد بھی ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والے مزید اپڈیٹس آپ کو مل سکیں۔